نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، بآواز بلند تر صلوات. غرور ٹوٹ گیا کوئی مرتبہ نہ ملا، غرور ٹوٹ گیا کوئی مرتبہ نہ ملا، ستم کے بعد بھی کچھ حاصل جفا نہ ملا، سر حسین ملا ہے یزید کو لیکن. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ بنی ایک الحمد للہ حسن صلوات اللہ علیہ وعلا آبائی ابن آمد حسن وعفیق اللہ صحاب ولیم وحفظم وقائدن وناصرن وقلیلن وائنار تتسکنہو وردکاتن وَتْمَتْتِ عَوْ فِيهَا تَقِيلًا يَا رَبَّ عَلِ مُحَمَّدْ صَلِ عَلَى مَحْمُدْ وَعَلِ مُحَمَّدْ وَحَاسِمْ فَرَجَ عَلِ مُحَمَّدْ صَلَوَارُ وَعَلِ مُحَمَّدْ صَلَى تو جو ہے میں حسن میں نبی شکر سب سے پہلا دعا کرتا ہوں تو ڈبا کتر بار جو رہے ہیں مولا کہنا تقبل تباس مقبول تنبا اللہ بانے امیڈ بسن و گھر بسن جتے پجا بارا چودہ مار زکر ہوں گئے بس دے رہن جاری کہنے والے وہ جائے بسن و گھر بسن جتے پجا بارا چودہ مار زکر ہوں گئے ایک ایسی سلوات پڑھو کہ چلے تو لگنا معاف ہو جائے میری امام اپنا میرے دوسرے والے مالک انہیں جو دیکھ موتا مالک انہیں رزق دیتا ہوں مالک جنہ کو اولاد لی ہے مالک انہیں اولاد دیتا ہوں جنہیں میں کہے دیر مالک کہے دیر رہی دا جنہیں افسارت بمار نہیں مالک انہیں شفا دا جتنے گھر علی مارے جتنے دھوتے ہیں جو نزیر زہر اگری بچوا تو نے مجھے دیتا اتیانہ لیا سیر نہیں رہ دینے گے دیتا بچے پیڑی ہے پتر آواز اللہ سلام نوکری شروع کرتا ہوں میں بسم اللہ کرا میں مالک نہیں فرماوے صدا اسلام کا رہے چچو جان دیکھا جو سریعش جلی لکھا ہے دیکھا جو سریعش جلی لکھا ہے اور قسمت کے گیروں کے بھلی لکھا ہے ایمان کے نظروں کو اٹھا کر ذرا دیکھو ہر مومن کے چہرے پہ علی لکھا ہے وہ جو میرے پہنے حضور ہیں آواز بلند سر آواز بلند اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ يا رحمن الرحيم يا يديه ترى حسنا بلغتا ہے يا يديه تیرا حسینہ بھلکتا ہے تیری نسبت سے اسلام بھلا لگتا لوگ کہتے ہیں تیرے عشق میں کافر مجھ کو اور میرے دل کو الزام بلا لگتا ہے نا حیدری یا سلام زندہ رو سلام اے تھوڑا تھوڑا کیا جائے تاکہ میں جائے بہت بڑھنے گا بسم اللہ کرنے بہت سانی دین فرمائے تھوڑا تھوڑا کیا جائے جیلا بلا خضر میں کرنے گا مارے دین فرمائے آئے بسم اللہ کرنے زندی بات چھو یا بسم اللہ کرنے تو جو ہے جائے سن
جب تیرے فضائل کے سمندر نظر آئے دریا ہمیں قطرے کے برابر نظر آئے اس واسطے میں نے لگایا ہے علم عباس کا کیوں سو بن سے دنیا کو میرا گھر نظر آئے علی کا پیار ہے روح و بدن کا اجڑا پن علی کا پیار ہے روح و بدن کا اجڑا پن اور تیری سمجھ میں سبائے تجھے اس سے محبت نہیں نہ کر سجدے اور تیرا بدن ہی نجس ہے تیری نماز کا آواز بلند سر آواز بسم اللہ زنی مار چاہیے جاز دے نام مولا یادی کری تندرست دے جو سنائے رسول کرتا ہے جو سنائے رسول کرتا ہے اور سنگ ریزوں کو پھول کرتا ہے جس قبل جائے در محمد کا قبل جنت قبول کرتا ہے آواز بلند سلام کسی دا مولا غازی باس علیہ السلام دا جدیا حاضری پکاؤں دے ہو جدیا نیازہ پکاؤں دے اس وفا دا کسی دا پر لگا تو جو ہے نیازہ اس کسی دے علی صلوات اللہ علیہ وسلم زندہ سلام کرو میری پہلی ڈیوٹی مالک پانیاں دے پر اوپر محنت ہے پاک بیٹی مرشد دے مالک کو بہت عطا فرمایا ہے مالک نے رزق دے عطا فرمایا ہے مالک نے گھر دے پریشانیاں دور کر دی مالک نے کسی چیز پریشانی نہ کر دی ایک صلوات پڑھو اللہ علیہ وسلم کسی دا مولا غازی باز دی شام دا میں بسم اللہ تو جو ہے نیاز سر میں بسم اللہ اللہ غازی نوب نہیا اللہ غازی نوب نہیا نالے چلتا بنایا واہ واہ میں بسم اللہ زندگی باز میں بسم اللہ کرا حاضری ہو مالج نے کیا بات ہے اللہ غازی نو بنایا نالے چلتا بنایا سبحان اگلی گل بڑی پیاری اللہ غازی نو بنایا نالے چلتا بنایا سبحان چھوڑے زہر نسیتے تایا عرشا تمایا اللہ غازی نو بنایا ہے نالے چلتا بنایا کیا بات ہے چھولے زہرا نے سیدھے دایا عرشا تمایا اللہ غازی نو بنایا نالے چلتا بنایا سلوات اسے کلی کہتے ہیں جب پھول سے بابستہ ہو اسے کلی کہتے ہیں ہر دور کے خالق کو جری کہتے ہیں جو قاتل کو برا ہوا جان پلا دے اب ایسے ہی عادل کو علی کہتے ہیں زندگی بات چاہتے ہیں میں بسم اللہ کرام اب آدھا بلان سالوات بہت پیرا شیر کوئی توری نہیں کوئی شیر ٹریک شیر پر پڑھ لگا ہوں میں بسم اللہ کرام جنگ حمدات جعفر نے کیتی بکمال جنگ پہلی باری لڑی گازی
چہرہ ہے پرایا
تیری حسین پھر سر بہر آیا ہے سر بہر آیا ہے زلفا پرانیان آئے سلوار کوئی توضیح نہیں کوئی تشریح نہیں ڈریک شیٹ پر لگا مس پر لگا مالا تیری زندگی کرے زندہ سلام رو اکبر چھوڑی ذرا غازی دینا لے پتا لگا کنی سونی آریا دی آلے میں بسم اللہ کے بیٹھے بسم اللہ بعد اللہ سلام جنہی بات مہتا سلام کیا بات توڑے کیا کہیں میں بسم اللہ کر بہت میرا سندر میں ہوں بال توڑی زندگی کری سندہ سلام رہا اکبر چھوڑی ذرا غازی دینا لے پتا لگے کٹی سونی آلیا دیا لے توڑے چھلے آنے میرا رتبہ بدایا ہے توڑے چھلے آنے میرا رتبہ بدایا ہے علی دے رسول نو میں ٹرنا سکھایا ہے بسم اللہ بسم اللہ میں بسم اللہ کرام آواز بلان سلوار جی بسم اللہ کرام پھر بڑھ دنا میں نو کر دنا مال تیری زندگی کریں زندہ سلام رو کیا بات ہے میں بسم اللہ کرام اکبر چھوڑی ذرا غازی دینا لے پتا لگے کٹی سونی آلیا دی آلے توڑے چھرے آنے میرا رتبہ بنایا اے اہلی دے رسول نو میں ٹرنا سکھایا اے ٹرنا سکھایا سیدہ اور بڑی ہے نام آواز بلند سلوا چچا جان آباد کس رائے سے میں فاتح ہوا اور کس کی نظر لگی یہ گھر باتیں یہ لون کے لیے چاہیے ان شاء اللہ تو یہ دنیا کا پتہ چلا ایک بند بننا نظر اللہ نے اس میں آباد کس طرح یہ سینے فاتح ہوا اور کس کی نظر میں یہ گھر باقی ہوا اعتراض کرے تھے کہ شیعہ رو دیں گے عجب شیعہ نہ رو دیں گل شریفان دی تے آپ آباد سے میں گل شریفان دی تے آپ آباد سے میں بسا آدھ رات دا ٹائم ایک سپاہی زندان سے ہے توڑے تے میرے مولا دے زخمی زجی رہ گئے سپاہی آخدہ حسین تو زخمی بچا تے کو جزیر نے دربار دے سکے ہیں چلو دا رادے کیتا ہے ایک او جڑی نسلہ نظاموں کے بیٹھے سجاد کے تیارے ہیں اپا پیشی نے اے تھوڑی ناو سکتی تلیاں ٹیکے اٹھی سجاد ادرات دے ٹیم پہ ایک کیڑا ٹیم پہ شیدہ رات بعد پہ ابا بے وارث جو ہے ابا بے وارث جو ہے بھائی شریف ہوا ہے میرے امام دربار سے اس کمینے نے پہلی بار استقبال کیتا ہے ایک کمینہ خدا سجاد کرسی دباؤ یہ نام کرسی ہے زخمی کڑ دوارہ لگی وہ اس کو میرے ماں پھر رات کو آگا ہے کی جواب ہوتا ہے میں بند پر بند پر تیکو شر پھر لے آگی ہاتھ جس جگہ تے
بابا دے کے علی کا خون لعب رسول شیر بطول ملے یہ عناصر تو پھر حسین بنا ملے ہیں یہ عناصر تو پھر حسین بنا باواز بلند تر صلوات صلی اللہ محمد اب میں ملتمس ہوں زوار اقبال فین ہیدری آف کورٹ عبد المالک صاحب سے کہ وہ آئیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حسینیت یزیدیت سلوات میں نعت گزار کر رہا ہوں شبیر پٹی صاحب میرا پتر ہے انہیں پیار نہ میرا نام دیتا جس طرح کہ میں رات پتہ ہے کہ میں حاضری ضرور رہا ہوں بار کوئی خیر کرے انہوں بارس کھڑیا سے آؤں سی شاپر صاحب نمبر تندرستی دے میں ذاکر تو پر عرض کیتا نہیں رہا مگر یہ ہے کہ یہ سائنہ کی عطا ہے ملک دے ذاکر جڑے نے وہ میرا کلام پڑھ دینا میرے قصیدے لکھے سائنہ عطا کر دینا میں بلا ذاکر پریشانیاں تاؤں ہوتی ہیں کہ میں قصیدہ اقبال سنا لگا امام حسن بادشاہ دے دن نے انہوں نے عظمت کا ایک قصیدہ جو انہوں نے عطا کیتا ہے وہ میں پیش کر لگا سوال کر اج حسین عنوان ہے مولا حسن عزتاں دی شان ہے مولا حسن اج حسین عنوان ہے مولا حسن عزتاں دی شان ہے مولا حسن اج حسین عنوان ہے مولا حسن عزتاں دی شان ہے مولا حسن صلوات پڑھو اس عظمت کا مالک کے اوقات نہیں جو میں بیان کر سکا مگر جو انہوں نے عطا کیتا ہے میں وہ پیش کرنا چاہوں گا ہن جدے محکوم غازی تے حسین ہن جدے محکوم غازی تے حسین اے جیا سلطان ہے مولا حسن شان ہے مولا حسن ہے قصیدہ لکھیا جیندا خود خدا ہے قصیدہ لکھیا تیرا خود خدا نام دا قرآن ہے مولا حسن نام دا قرآن ہے مولا حسن مالکم سے دین دی بڑی خیر ہو گئے صلوات پڑھو حق و باطل کو جن سے آ تول کے
يوسف کے حسن کے یہ جو چرچے ہیں جہاں میں
يوسف کا حسن گرد ہے پا میرے نبی کا يوسف کے حسن کے یہ جو چرچے ہیں جہاں میں یوسف کا حسن گرد ہے پا میرے نبی کا یوسف کا حسن گرد ہے پا میرے نبی کا گل جڑا تھوڑی جی گہری ہے تھوڑا فوج کے غور کر کے پہنچنا تھا اپ اے گنبد سدرا میں اسے ڈھونڈنے والا اے گنبد سدرا میں اسے ڈھونڈنے والا مسکن تو ہے اب کرب و بلا میرے نبی کا مسکن تو ہے اب کرب و بلا میرے نبی کا کافر کہا کس منہ سے عمران کو تو نے کافر کہا کس منہ سے عمران کو تو نے خطبہ نکاح جس نے پڑھا میرے نبی کا خطبہ نکاح جس نے پڑھا میرے نبی کا